دائما ابدا على هذه خير الخلق كله محمد سيد الكونين وساكلي محمد سيد الكونين وساكلي والفريقين من عرض ومن عجام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على هديك خير خلق كلهم وعيد کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی وہ آئے نغمہ داؤد میں جن کا ترانہ تھا وہ آئے دیریا یعقوب میں جن کا فسانہ تھا وہ آئے جن کو ابراہیم کا نور نظر کہتے وہ آئے جن کو اسماعیل کا لبے جبر کہتے وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم